من الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑے مہربان اور نہایت ہی رحم والے ہیں. آج صبح سویرے عظیم دماغ نے میں اپنے علاقے کی خبر دیا ہے اور دیکھا بڑی خاموشی ہے اور ماحول بہت اچھا ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی کرے تمام پاکستانی جو جہاں کام کر رہے ہیں نیشنل انٹرنیشنل سب پر اللہ تعالیٰ مہربانی کرے. یہ ماحول جو میں آج یہاں دکھا رہا ہوں اور وہ مجھے امید ہے کہ وہ جو باہر کے لوگ بھی ہیں وہ بھی دیکھیں گے انشاءاللہ اور انہیں بھی یہ بہت پسند آئے گا. جو ہمارے علاقے کا موسم ہے بہت اچھا موسم, بہت اچھا سہانا موسم ہے. اللہ تعالیٰ مسلمان کو صبح سویرے اتنی کی کتنی کتاب فرمائے تو صبح اٹھنے سے میرے اندازے کے مطابق 20 سے زیادہ کام جو ہے وہ باقی ڈسکٹ جو ہے وہ ہو جاتے ہیں. اس لیے ہم سب کو صبح سویرے اٹھنا چاہیے, اپنے اللہ تعالیٰ سے عبادت کرنی چاہیے, اپنے والدین کی قبروں پر دعا کرنی چاہیے, دیگر جو بھی جتنے بھی چھوٹے موٹے کام ہیں وہ سب جو ہیں ان کو صبح سویرے اٹھنے سے سب چیزیں حل ہو جاتی ہیں. انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ.